वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। ऐसे ड्रामे जिनमें हीरो या हीरोइन को मार दिया जाए देखने में तो सैड होते हैं, लेकिन ऐसे ड्रामास को देखकर जिंदगी के बहुत से पहलुओं से आगाही होती है। ऐसे ड्रामास की स्टोरी भी बहुत इंटरेस्टिंग होती है। तो चलिए आज के वीडियो में हम ऐसे ही ड्रामास की बात करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरखास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, प्यारे अफसल। ड्रामा सीरियल प्यारे अफसल का एंड सोगवार था। इसमें अफसल को मरते हुए दिखाया गया। हमजा अली अब्बासी ने एक शर्मीले खामोश तबा आशिक अफसल का किरदार अदा किया। मजे की बात यह कि पूरे सीरियल में इनके डायलॉग्स दूसरे किरदार के निस्बत कम थे। बकौले फराह इब्राहिम यानी आयजा खान, या तो तुमसे बात नहीं होती या फिर पूरी बात नहीं होती। अपनी खूबसूरत अदाकारी की वजह से हमजा अली अब्बासी लाखों दिलों की धड़कन बन गए हैं। देखने वाले इन्हें मजीद ड्रामों में देखना चाहेंगे। ये और बात है कि प्यारे अफसल के खिताब से छुटकारा हासिल करने में इन्हें काफ़ी वक्त लगेगा। आखिरी किस्त में राइटर खलीलुर रहमान और डायरेक्टर नदीम बेग ने हमें चौंका कर रख दिया और प्यारे अफसल के तमाम देखने वाले यही तमन्ना करते रह गए कि काश अफसल और फराह की प्रेम कहानी का अंजाम मुख्तलिफ होता। हम में से कोई भी अफसल की इस तरह की मौत नहीं चाहता था, कम अज़ कम फराह से मिले बगैर हरगिज़ नहीं। लेकिन क्या किया जा सकता है, हर अजीम प्रेम कहानी का अंजाम अलमनाक ही होता है। बहरहाल ड्रामे के इस दर्दनाक अंजाम ने देखने वालों के दिलों में एक खलीज छोड़ दी है। नंबर 9, दोबारा। ड्रामा सीरियल दोबारा में मेन रोल महरू के शोहर को मरते दिखाया गया। अपनी आधी जिंदगी ऐसे शख्स के साथ गुजारने के बाद जब महरू के शोहर हिदायतुल्लाह का इंतकाल हो जाता है तो वो खुद पर बेवकी को तारी नहीं करती, बल्कि अपने अंदाज में एक नए ढंग से अपनी जिंदगी को जीना शुरू कर देती है। वो हल्के रंग के कपड़ों के बजाय शोख रंग के लिबास पहनती है, अपनी पसंद का बनाव श्रृंगार करती है, घर की चार दीवारी में कैद होने की बजाय बाहर निकलती है और अब वो किसी और की डिक्टेशन नहीं बल्कि अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस पर जिंदगी जी रही है। लेकिन ये इसके लिए इतना आसान नहीं। घर वाले, रिश्तेदार, दोस्त, हर कोई उसकी बदली हुई शख्सियत पर हैरानी के साथ साथ तंजिया जुमले कसता है। उसकी नंद, जिसका किरदार सकीना सोमरो अदा कर रही हैं, उसे हर वक्त ये बावर कराती हैं कि अब वो एक बेवा है और बेवा को ये सब जेब नहीं देता। नंबर 8, चीख। ड्रामा सीरियल चीख में एक मर्डर दिखाया गया है। ड्रामे की कहानी कुछ इस तरह है। वजीह तासीर यानी हीरो अपनी बहन की मंगनी के फंक्शन के दौरान बहन और भाभी की दोस्त का कत्ल हो जाता है। फिर वो अपनी भाभी के सामने बड़ी डिटाई से इस कत्ल का इतराफ़ भी कर लेता है। उसकी भाभी मन्नत उस पर केस कर देती है और इस तरह घर में दुश्मनी का आगाज हो जाता है और एक ना ख़त्म होने वाली जंग शुरू हो जाती है। ड्रामा सीरियल चीख नौजवानों में बहुत मकबूल है। ड्रामे की राइटर जंजबील आसिम शाह ने ड्रामे की कहानी को जज्बात और एहसासात का बड़ा गहरा रंग दिया है। ड्रामे के हीरो वजीह तासीर के मनफे किरदार को कमाल महारत और जहानत से लिखा गया है। बिलाल अब्बास ने इसे बहुत एहसन तरीके से अदा किया है। इस किरदार के लिए राइटर और एक्टर दोनों ही दाद के मुस्तहिक हैं। नंबर 7, हम कहाँ के सच्चे थे। हम कहाँ के सच्चे में भी आप मशल को मरते हुए देखते हो। हम टीवी का ये ड्रामा सीरियल इस लिहाज से मुनफरिद है कि इसकी कहानी हर हफ्ते एक गैर मुतवक्को मोड़ ले लेती है, जिसके बायस ये नाजरीन की मुसलसल दिलचस्पी का बायस बना रहा। इस ड्रामे की एक अहम किरदार यानी मिशाल ताहिर कुबरा खान अचानक मर जाती है, जिसकी मौत की वजह एक मुअम्मा है और पुलिस ये फैसला नहीं कर पाती कि आया ये खुदकुशी है या कत्ल। कहानी उस वक्त मजीद गंभीर हो जाती है जब मिशाल के कत्ल के शबे में उसकी फुफीजाद बहन महरीन मंसूर यानी माहिरा खान को गिरफ्तार कर लिया जाता है और यूं गुज़िश्ता 8 किस्तों में मजलूम नजर आने वाली मासूम लड़की यकायक कत्ल की मुलज़िमा करार पाती है। ड्रामा हम कहाँ के सच्चे थे उमर अहमद के नावल पर मुबनी है, जिसकी ड्रामाई तश्कील भी मुसन्निफा ने खुद ही की है। इस ड्रामे की हिदायत हारून रिन ने दी हैं, जिसके 3 मरकजी किरदार महरीन, मशाल और असवद हैं, जिनके दरमियान मोहब्बत की एक रवायती मसलस है। नंबर 6, डंग। ड्रामा सीरियल डंग भी एक खुदकुशी की कहानी है। ये कहानी एक ऐसी यूनिवर्सिटी प्रोफेसर नुमान एजाज के गिर्द घूमती है जिस पर एक तालिबा अमल यानी सना जावेद जिनसी हरासानी का इल्ज़ाम लगाती है। इस इल्ज़ाम के बाद तालिबा के मंगेतर हैदर यानी बिलाल अब्बास और उसके साथी यूनिवर्सिटी में हड़ताल कर देते हैं। प्रोफेसर अपनी बेगुनाही का सबूत ना दिए जाने की वजह से खुदकुशी कर लेता है। उधर हैदर को पता चलता है कि प्रोफेसर बेकसूर था और सारी की सारी गलती उसकी मंगेतर अमल की थी। जब तक नाज़रीन को प्रोफेसर के गुनाहगार होने पर यकीन था, ड्रामा सब पसंद कर रहे थे। लेकिन जहां तालिबा की गलती सामने आई तो समाजी राब्ते की वेबसाइट पर दंग ट्रेंड करना शुरू हो गया। नंबर 5, बागी। बागी कंदील बलोच कत्ल केस पर बना सीरियल है।
ایک ایسی لڑکی کی کہانی جس نے معاشرے کے اصولوں سے بغاوت کی اپنی خواہش پورا کرنے کے لیے، ماڈل بننے کے لیے۔ بعض لوگوں کے مطابق یہ ڈرامہ ایک ایسی لڑکی کی کہانی ہے جو ہمارے معاشرے کے لیے بے راہ روی کا باعث بن سکتی ہے، کیونکہ یہ بھی سچ ہے، لوگ اس بات کو اور اس چیز کو جلد ہی اڈاپٹ کرتے ہیں جو وہ میڈیا پر دیکھتے پڑھتے ہیں۔ قندیل بلوچ اور فوزیہ بطول ایک خوبصورت لڑکی تھی جو اپنے خاندان والوں کے ساتھ گاؤں میں رہتی تھی۔ اس کی ایک بڑی بہن شادی شدہ تھی جس کا شوہر اسے مارتا تھا، جس پر فوزیہ اسے کئی بار طلاق کا مشورہ دے چکی تھی۔ وہ کئی بار اپنے شوہر سے طلاق ملنے کے باوجود دوبارہ شوہر کے گھر واپس بلا لی جاتی ہے، وہ بھی خاندان اور گاؤں کے بڑوں کے زور کی وجہ سے۔ شہرت کی بلندیوں پر پہنچنے کے وہ خواب جو اس نے میڈیا پر آنے کے لیے دیکھے تھے وہ بکھر سے گئے تھے۔ اس نے سوشل میڈیا پر ویڈیوز اپلوڈ کر کے مشہور ہونے کی کوشش کی۔ اس میں وہ ایک حد تک کامیاب بھی ہو گئی تھی کہ لوگ اب اسے جاننے لگے تھے، لیکن پھر بھی یہ وہ مقام، وہ شہرت نہ حاصل کر سکی تھی جس کے خواب دیکھ کر میڈیا میں آئی تھی۔ اکثر لوگ اس کی حد سے زیادہ بولڈ ویڈیوز کی وجہ سے اعتراض کرتے تھے، لیکن قندیل بلوچ اور فوزیہ لوگوں کے اعتراض کو نظر انداز کرتے ہوئے ویڈیوز اپلوڈ کرتی رہی، جس میں وہ اپنے اوپر اعتراض کرنے والوں کو بھی سناتی کہ اسے ان کی تنقید سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آخر میں اس کا بھائی اسے غیرت کے نام پر قتل کر دیتا ہے۔ نمبر 4، سمی۔ سمی غیرت کے نام پر قتل کی کہانی ہے۔ اس ڈرامے میں کاراکاری اور غیرت کے نام پر قتل جیسے مسائل کو پیش کیا گیا۔ اس کے علاوہ اس ڈرامے میں ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے بھی آگاہی دی جائے گی۔ اس ڈرامے کی کہانی کافی انٹرسٹنگ ہے، تاہم ساتھ ہی یہ مسائل کو بھی عوام کے سامنے پیش کرے گی، اس کا حل بتائے گی، اور امید ہے کہ یہ پاکستان میں لڑکیوں کو ان کے ساتھ غلط ہونے پر اپنی آواز اٹھانے کا حوصلہ بھی دے۔ سمی ڈرامہ جان ہاپکنز یونیورسٹی کی مشترکہ پروڈکشن کے ساتھ بنایا گیا ہے۔ اس حوالے سے مومنہ کا کہنا تھا کہ سمی کے حوالے سے ریسرچ کرنے میں جان ہاپکنز یونیورسٹی نے ہماری کافی مدد کی۔ یہ بہترین بات ہے کہ دو اداروں نے مل کر ایک مقصد پر کام کیا۔ ڈرامے کی مرکزی اداکارہ ماورا حسین نے اس ڈرامے کی کہانی کو آگاہی کا مرکز کہا۔ نمبر 3، سنگے ماہ۔ سنگے ماہ میں آپ اینڈ پر ہلمند کی خودکشی دیکھو گے۔ بارو بھاجی مرجان اپنے خاندان کے ہی نہیں بلکہ علاقے کے لوگوں کے بھی بزرگ ہوتے ہیں۔ ہلمند اور حکمت ان کے 2 بیٹے ہیں۔ سگا بیٹا حکمت ویسا ہی عاشق صادق ہے جیسا مرد کو ہونا چاہیے۔ ستیلا بیٹا ہلمند اپنے سگے باپ کے قتل پر انتقام کے لیے ایسے ہی بے تاب ہے جیسے مرد کو ہونا چاہیے۔ مستان سنگھ اپنی محبوبہ کی آن بچاتے ہوئے قتل کر چکا ہے اور کسی مرد کی طرح اس کا اعتراف کر کے اپنے حصے کی سزا کاٹ رہا ہے۔ اس سزا کے دوران اپنی منہ بولی بیٹی کی عزت کی حفاظت میں غیرت کھا کر ایک اور قتل کی کوشش بھی کر چکا ہے۔ حلیے سے لے کر شریعت کے نقطوں کے بیان تک وہ انسان سے زیادہ مرد ہیں۔ لیکن ڈرامے میں کرداروں کی پرتیں کھلتی ہیں تو معلوم ہوتا ہے مرد کاچ کے الو نکلے اور عورتوں نے جب بھی فیصلے ہاتھ میں لیے زندگی کا پلاٹ آگے بڑھا۔ حاجی مرجان کی بیوی اپنے پہلے شوہر کو خود پر غرق کرنے کے جرم میں اسے زہر دے کر مار چکی ہیں اور حاجی سے شادی کا حق استعمال کرنے میں کامیاب ہے۔ یہاں کہانی کا تجسس پہلے سے آخر کس تک برقرار رہا، کیونکہ کردار وہ سب نہیں کر رہے جو ہم اسکرین پر دیکھنے کے عادی ہیں، اس لیے ہر موڑ پر ہمیں چونکا دیا جاتا ہے۔ یہاں کرداروں کی تقسیم بھی ہیرو اور ویلن کے روپ میں نہیں کی گئی، بلیک اینڈ وائٹ کی بجائے ہر کردار گرے ہے۔ نمبر 2، پریزاد۔ ڈرامہ پریزاد میں آپ سید بہروز کریم کو قتل ہوتا دیکھو گے، جس کا رول نعمان اعجاز نے نبھایا ہے۔ پریزاد کی شخصیت جہاں زیر بحث رہی، وہیں پر نعمان اعجاز کے کردار پر بھی بات چیت ہوتی رہی اور زیادہ تر لوگوں کا یہی خیال تھا کہ نعمان اعجاز کے پراثر کردار کی وجہ سے پریزاد کا کردار پس منظر میں جا رہا تھا، جس کی وجہ سے ایک سیٹ کے کردار کو محدود کرنا پڑا۔ پریزاد تعلیم چھوڑ چھاڑ کر واپس گاؤں کا رخ کرتا ہے اور ورک شاپ پر مزدوری شروع کر دیتا ہے۔ یہاں سے پریزاد کی قسمت کروٹ لینا شروع ہوتی ہے۔ ورک شاپ کا مالک اسے گاؤں سے شہر بھیجتا ہے، جہاں پریزاد کو بزنس ٹائکون سید بہروز کریم کے پاس ملازمت مل جاتی ہے، جہاں وہ اپنی محنت کے بلبوتے پر سیٹ کے دل میں جگہ بناتا ہے۔ اور جب سید بہروز اپنی نوجوان بیوی لیلا یا نروا حسین کو دھوکہ دہی پر قتل کرتا ہے تو پریزاد اس کے قتل کا الزام اپنے سر لے کر جیل چلا جاتا ہے۔ پیچھے سید بہروز اپنی تمام جائیداد اپنے وفادار ملازم پریزاد کے نام کرنے کے بعد خودکشی کر لیتا ہے اور یوں سانولی رنگت کا مالک پریزاد بزنس ٹائکون PZ میر بن جاتا ہے۔ ڈرامے میں پریزاد کا مرکزی کردار اداکار احمد علی اکبر نے نبھایا۔ یمنا زیدی، نعمان اعجاز، عدیل افضل، افتخار احمد، اشنا شاہ، صبور علی نے بھی اپنے کرداروں کے ساتھ خوب انصاف کیا۔ نمبر 1، خدا اور محبت۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت میں ہیرو ہیروئن دونوں کی جان ایک ساتھ نکلتی ہے۔ کہانی کا مرکزی خیال اتنا مختصر ہے کہ اسے 2 لائنز میں بیان کیا جا سکتا ہے۔ فرحاد یعنی فیروز خان نامی ایک غریب لڑکے کو امیر زادی اور پیروں کے خاندان کی لڑکی ماہی
یعنی عزیز سے ایک شادی کی تقریب میں پیار نہیں بلکہ عشق ہو جاتا ہے، لیکن غریبی اور رتبے کی دیوار حائل ہونے کے بعد فرحاد عشق کا جوگ لے کر ایک مزار کا مجاور بن جاتا ہے اور بالآخر ظالم سماج کی جانب سے کیے گئے ستم کے بعد مزار پر ہی موت کو گلے لگا لیتا ہے اور اسے مرتا دیکھ کر ہیروئن کی بھی روح پرواز کر جاتی ہے۔ اس بیچ جو کچھ ہوا اسے شیطان کی آنت کی طرح کھینچ کر 39 اقساط تک گھسیٹا گیا۔ بہرحال ڈرامہ بلاک بسٹر تھا، اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔